الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا محترم بھائیوں پردہ نشین اسلامی ماؤں بہنوں آج الحمدللہ سکول کے بچوں کا رزلٹ بھی ہے اور تیسری سالانہ سیرت امام الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم کانفرنس بھی ہے اب باقاعدہ اس کا آغاز کرتے ہیں تو قاری عارف بشیر صاحب جو کہ پاکستان کے معروف قرآن میں شمار دن کا ہوتا ہے وہ الحمدللہ تشریف لا چکے ہیں باقی مہمانان گرامی بھی الحمدللہ تشریف لا چکے ہیں قاری خالق مجاہد صاحب حافظ اللہ راستے میں ہیں وہ بھی تھوڑی دیر تک اپنے وقت پہ انشاءاللہ پہنچ جائیں گے تو قاری عارف بشیر صاحب حافظ اللہ ان کی تلاوت سے پہلے میں سکول کے طالب علم عمار خلیل کو دعوت دوں گا کہ وہ اسٹیج پہ آئے اور مختصر سی تلاوت کرے اتنی دیر میں انشاءاللہ قاری صاحب بھی آ جائیں گے عمار خلیل السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوة ولا ناصر والسماء ذات الرجع والأرض ذات الصدع إنه لقول فصل وما هو بالهزل إنهم يكيدون كيدا وأكيد كيدا ومهل القافلين أمهلهم رويدا صدق الله العظيم